शुरकाए मजलिस, सामीन कराम, मैं यहाँ सुनने के लिए आया हूँ कि मैं डॉक्टर साहब की गुफ्तगू भी सुनूंगा और हामिद मीर साहब की गुफ्तगू बिलखसूस सुनूंगा जो इस किताब के तनाजुर में हालात हाजिरा के ऊपर भी होगी और उसके साथ साथ जो हमारा जो एक नौआबादियाती निज़ाम के असरात हैं उसके ऊपर भी होगी। मैं सिर्फ 2-3 बातें करूंगा, लेकिन सबसे पहले आसिफ महमूद साहब को हदिया तबरीक मुबारकबाद पेश करता हूँ कि उन्होंने बड़ी बहादुरी और जुर्रत के साथ और बड़े इनकलाबी अंदाज से ये जो हमारे ऊपर नौआबादियाती निज़ाम का एक तसल्लुत अभी तक है उसके एक अहम पहलू कानून को उन्होंने अपनी कलम का मौजू बनाया है और अपनी ख्यालात उसके ऊपर किताब की सूरत में हमारे सामने रखे। किताब की तफसीलात का तो ये मौका नहीं है, मैंने एक वर्ड आई इसके ऊपर डाली है और जिस तरह हामिद मीर साहब ने फरमाया कि मैंने तो उसको पढ़ी है तो इंशाल्लाह वो सुनाएंगे भी हम, लेकिन मैं इसी तनाजुर में चंद बातें आप लोगों से करना चाहता हूँ। देखिए, तारीख निगाह कहते हैं कि 2 बड़े ख़तरात हमें खुसूसन उम्मत मुस्लिमा को पेश आए हैं। एक मंगोल का ख़तरा था और दूसरा मगरबी इस्तेमाल। मंगोल का ख़तरा इतना बड़ा था कि 1258 में बगदाद की आबादी 1 मिलियन थी और उसके बाद जब वो बगदाद तबाह हो गया तो 1980 के अंदर जाके बगदाद की आबादी वापस 1 मिलियन पर पहुंच गई, तकरीबन 600 साल बाद। लेकिन जिस मौजू के ऊपर आसिफ महमूद साहब ने किताब लिखी है, नवाबादियाती निज़ाम और बरतानवी ग़ुलामी का निज़ाम, उसके असरात मंगोलों से भी बढ़ गए। 300-350 साल हो गए हैं, अभी तक हम उनके असरात से निकले नहीं। 19वीं सदी में तकरीबन 1 लाख सिविल अफसर, मिलिट्री अफसर और सिपाही, ये तकरीबन 300 मिलियन इंडियंस के ऊपर वो हुकूमत करते थे। हालात बदले तो नहीं, अभी भी IMF के चंद अफसरान ही 22 करोड़ पाकिस्तानी को कंट्रोल कर रहे हैं। अगर उस वक्त 19वीं सदी के अंदर चंद हजार मिलिट्री और सिविल ऑफिसर्स पूरी इंडिया को कंट्रोल करते थे, तो अब भी 22 करोड़ आवाम के किस्मतों का फैसला तो चंद अफसर आके बकौल हमारे वज़ीर आज़म साहब तमाम किताबों को उलट पुलट करके हर चीज़ का जायज़ा लेके हमें मुस्तक़बिल का रोडमैप देती है। तो ये वो असरात जिसके एक अहम पहलू का इहाता किया है कानून के तनाजुर में। कानून उसका एक अहम पहलू है, लेकिन पूरा निज़ाम उनका बनाया हुआ है और पूरा निज़ाम जो उनका है उसी के तहत हम अभी तक ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो आसिफ साहब ने इसके कानून का जो पहलू है उसका इहाता किया। आप अंदाज़ा कर लें नौआबादियाती असरात कितने गहरे हैं। एरिक मार्गुलिस एक ओरिएंटलिस्ट है, उसकी किताब है अमेरिकन राज, लिबरेशन और डोमिनेशन। उसमें उन्होंने एक वाक़या लिखा है और वो कहते हैं कि ये वाक़या बरतानवी या यूरोपीय इस्तेमार के असरात को समझने के लिए कई लाइब्रेरियों से बढ़ गया। वो वाक़या ये है कि जब फ्रांस के सदर डी गॉले का वो इंतकाल हो गया तो उसकी तदफीन के मौके के ऊपर जो बोकासा वन, जो सेंट्रल अफ्रीकन एम्पायर था, उसका एम्परर वहाँ पे मौजूद था उसके तदफीन के रसूमात में। तो जब उसकी तदफीन हो गई और कब्र तैयार हो गई तो वो एम्परर साहब भाग के गए और कब्र से लिपट गए और कहा पापा पापा पापा, रो रहे। वो कहते हैं कि ये वाक़या इतना बड़ा वाक़या है कि मगरबी यूरोपीय इस्तेमार के असरात को समझने के लिए कई लाइब्रेरियों से बढ़ गए। ये हमारे साथ हुआ। बल्कि बरतानिया जब यहाँ आई थी तो हमारे ही लोगों ने, मुंतखब पार्लियामेंट के लोगों ने उनके कहा कि वी आर स्टिल लॉयल सब्जेक्ट ऑफ द क्वीन। तो हम तो हैं, वो अभी तक वो निज़ाम जो है, जो आसिफ साहब ने जिसकी तरफ इशारा किया है और दलाइल के साथ वाज़ेह किया है, वो तो अभी तक सूरत हाल है उसी तरह। मैं अभी पेशावर का वाक़या हुआ, बहुत बड़ा वाक़या, पुलिस लाइन के अंदर धमाका। तो मैं एक डिफेंस कमेटी के मेंबर की हैसियत से पेशावर गया, कमेटी के इजलास के साथ। वहाँ पे हमने ज़ख्मियों की इयादत भी की और को कमांडर पेशावर से तकरीबन 4 घंटे की एक ब्रीफिंग भी हुई।
وہ جس کمرے میں جس روم میں ہماری بریفنگ تھی اس میں تصویریں لگی تھیں اور وہ تصویریں انگریزوں کی تھی اور ان کے جرنیلوں کی تھی. اور چونکہ مجھے اپنی خصوصاً پشتون ہسٹری کا میں ابھی 3 سال پہلے جب لندن گیا تھا تو میں نے سینٹرل لائبریری لندن جس کو اس وقت انڈین آفس لائبریری کہا جاتا تھا اس کی میں نے ممبرشپ کی اور میں تقریباً 3 ہفتے جا کے وہاں پڑھتا ہے. اس کے کیٹلاگ میں لکھا ہے کہ یہاں پہ سب کانٹیننٹ پہ اتنا مواد ہے اس لائبریری میں کہ اگر اس کو الماریوں کے اندر سجایا جائے اور ان الماریوں کو ایک قطار میں کھڑا کیا جائے تو اس الماریوں کی جو لینتھ ہوگی وہ 7 میل ہوگی. تو میں وہاں پہ اپنی علاقے کی ہسٹری، جنگ امبیلا کی، جنگ ملاکنڈ کی، جنگ تیرا کی کہ یہ جنگ کیوں ہوئی، کس کا کیا رول تھا، اس میں پڑھ رہا تھا. تو میں نے کہا کہ یہ تو وہ لوگ ہیں جن کے خلاف امبیلا کی جنگ، جن کے خلاف ملاکنڈ کی جنگ، تو آپ لوگوں نے ان کی تصویریں کیوں یہاں لگائی ہیں؟ انہی سے تو ہم نے آزادی حاصل کی ہے. تو کور کمانڈر صاحب مسکرائے، انہوں نے کہا کہ ہمارے ہاں بھی یہ ڈیبیٹ چل رہی ہے لیکن ابھی ہم نے یہ فیصلہ نہیں کیا کہ ان تصویروں کو ہٹایا جائے. یہ وہ برطانوی نوآبادیاتی اثرات ہیں. اور ایک نیٹو ایلیٹ جانے سے پہلے انہوں نے ایک نیٹو ایلیٹ یہاں کریٹ کیا. 4 بنیادی طبقات تھے جن کے ذریعے سے انہوں نے کنٹرول رکھا تھا. نمبر 1 انٹیلیجنشیا جو انہوں نے اپنا تخلیق کیا. نمبر 2 ملٹری. نمبر 3 سیول بیوروکریسی. نمبر 4 جاگیردار طبقہ. یہ چاروں ابھی تک اسی طرح قائم ہیں اور ان چاروں کا تسلط اسی طرح ہے اور اسی نظام کی بقا کر رہے ہیں. جب تک ان کی یہ زنجیریں جو طاقت کی ہیں اور تسلط کی ہیں یہ توڑی نہیں جائے گی حقیقی آزادی نہیں ہوگی. 75 سال ہو گئے ہیں لیکن یہ تسلط جو انہوں نے ایک کلٹیویٹ کیا تھا اور وہ خود کہتے ہیں کہ یہ انسٹرومنٹ آف کنٹرول ہے، بالکل انسٹرومنٹ آف کنٹرول ہے ان کے، جو یہاں پہ ہر بغاوت کو، ہر آزادی کو، ہر خود مختاری کو اس کو دباتی ہے. تو جب تک یہ ان کے انسٹرومنٹ آف کنٹرول سے ہم آزادی حاصل نہیں کریں گے اس وقت نہیں ہوگا. اور اس کا آغاز میرے خیال میں یہ کتاب ایک بہت اچھی شعوری کوشش ہے، بہت اچھی شعوری ایک ابتدائی کوشش ہے لیکن بہت اچھی شعوری کوشش ہے. اس سلسلے کو آگے بڑھنا چاہیے اور جو باقی اس نظام کے ایسپیکٹس ہیں، پہلو ہیں، اس پہ اسی طرح ضرب لگانے کی کوشش کرنی چاہیے اور ہر بندہ جس محاذ پہ بھی ہے اس محاذ پہ اس کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور میں سمجھتا ہوں اس میں ڈاکٹر صاحب نے اشارہ کیا، اسی طرح میں گفتگو ختم کرتا ہوں. ہمیں اردو کی طرف آنا چاہیے. آرٹیکل 251 میں ہم نے کہا تھا کہ اردو یہاں پہ سرکاری زبان ہوگی، تعلیم کی زبان ہوگی اور 15 سال 1988 تک اس کو نافذ کرنا تھا لیکن ابھی تک ہوا نہیں. اگر ہم نے اس نظام کو جڑ سے اکھاڑنا ہے، اس استعمالی نظام کو، تو ہمیں اپنی اردو، جب آپ اپنی زبان سے رابطہ منقطع کر لیتے ہیں، آپ اپنی اقدار سے، روایات سے، کلچر سے، تاریخ سے، ہیرو سے، یہاں تک کہ اپنے مستقبل سے اپنا رابطہ منقطع کر لیتے ہیں. اس لیے یہ بہت زیادہ ضروری ہے کہ اردو کی طرف آئیں. آپ ISSB میں بھی اردو، آپ کا CSX میں بھی اردو، آپ کے تمام نظام کے اندر اردو آئے گا. یقین کریں فوراً ایک ذہنیت اور ایک اپروچ اس سے تبدیل ہو جائے گا. اور انگریزی تو ویسے بھی کسی کو نہیں آتی، سب سے بہتر تو آپ ہی سمجھتے ہیں. میں نے اس دن پارلیمنٹ کے اندر فیڈرل شریعت کورٹ نے سود کے خلاف فیصلہ دیا، تو میں نے سود کے خلاف جو فیصلہ تھا اس کی تحسین کے لیے ایک ریزولوشن لیا ہے. تو وہ ریزولوشن میں اردو میں پڑھنا چاہتا تھا تاکہ علماء اور اردو دان طبقہ بھی اس کو سمجھ جائے. تو میں نے جب اس کی اردو ورژن جو سینٹ نے مجھے دی تھی میں نے اٹھا کے دیکھی تو اس میں نے کہا تھا کہ حکومت کو چاہیے کہ وہ فیڈرل شریعت کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں سود سے پاک تجارت اور سود سے پاک نظام معیشت کی طرف جو ہیں وہ جائیں. تو اس کا اردو انگریزی میں نے لکھا تھا، پھر انہوں نے اردو میں ترجمہ کیا تھا. انہوں نے کہا تھا کہ اس میں ترجمہ نے یہ کیا تھا کہ منافع سے پاک، انٹرسٹ فری، منافع سے پاک تجارت اور منافع سے پاک معیشت کو پاکستان میں رائج. میں نے کو بلایا، میں نے کہا یہ آپ نے کیا لکھا ہے، یہ میں کیسے پڑھوں گا. میں نے خود اس کا اردو ترجمہ کر کے پھر وہ سینٹ میں پیش کر دیا. تو ہمیں یہ کرنا ہوگا. اور سچی بات یہ ہے کہ اس وقت پاکستان کی جو پوزیشن ہے، جو صورتحال ہے، اس میں اب پیچ ورک سے کام نہیں چلے گا، کاسمیٹک چیزوں سے کام نہیں چلے گا، سپرفیشل چیزوں سے کام نہیں چلے گا. ہمیں ڈراسٹک چینجز کی طرف آنا ہوگا ہر پہلو سے، ورنہ سروائیول مشکل ہوگی. بہت شکریہ.